جیکب آباد کے قریب مبینہ پولیس مقابلے میں ایک ڈاکو کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا، جبکہ مقابلے میں پانچ ملزمان فرار۔ تفصیلات کے مطابق جیکب آباد کے تھانے تاجو دیرو کے علاقے جاگیر راڑو کے قریب واردات کے ارادے سے گھات لگائے گئے ملزمان نے گشتی پولیس کو دیکھتے ہی فائرنگ کر دی۔ جوابی فائرنگ سے علی مراد کھوسا نامی ڈاکو زخمی ہو گیا، جس کے قبضے سے اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مقابلے میں پانچ ملزمان فرار ہو گئے ہیں، جن کی گرفتاری کے لیے علاقے کی ناکہ بندی کر کے تلاش شروع کر دی گئی ہے۔ وش نیوز جیکب آباد سے۔